अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ीशान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल कॉर्नर। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज के दिन में बहुत सारी डेवलपमेंट्स हुई हैं जिस पे आपसे बात करनी है, तो आप वीडियो के लास्ट तक हमारे साथ रहिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं नवाज शरीफ साहब की बरियत की। कल की वीडियो में हमने आपको बताया था कि नवाज शरीफ साहब को बाइज्जत बरी कर दिया गया है। उनको जितने रेफरेंस का सामना था उन सब में वो अब रिलीफ पा चुके हैं और वो उन वजीर आजम बनने के लिए अहल भी हो चुके हैं। अब वो जो एक ताहयात नाअहली वाला केस है, वो उसका मुझे नहीं लगता कि नवाज शरीफ साहब की सेहत पे कोई असर पड़ेगा, क्योंकि जो सजाएं हैं, जो नाअहली की सजा है, वो भी इन्हीं रेफरेंस के अंदर मिली हुई है नवाज शरीफ साहब को। लेकिन जो इन रेफरेंस में जब आपकी सजा खत्म हो गई तो इसका मतलब है जो आपकी नाअहली की सजा है वो भी ऑटोमेटिकली खत्म हो चुकी है, लेकिन अभी उसके ऊपर एक स्टैंप लगना बाकी है। तो एक ये बहुत ज्यादा इंतजार किया जा रहा था, वेट किया जा रहा था कि नवाज शरीफ साहब जब बरी हो जाते हैं, उनके रेफरेंस खत्म हो जाते हैं, तो उसके बाद उनका क्या रद्द अमल होता है, वो क्या बात करते हैं, किस तरह बात करते हैं, क्योंकि अभी तक वो काफी ज्यादा कंट्रोल में थे। आपने देखा होगा कि लंदन से वापस आने से पहले बड़ा जारहाना किस्म का एक अंदाज था नवाज शरीफ साहब का। उनकी जो तनकीद के जो तीर थे वो हमेशा एस्टेब्लिशमेंट और अदलिया की तरफ होते थे, लेकिन जब वो पाकिस्तान आए तो उनकी जो तबीयत थी उसमें बहुत नरमी आ गई। इतनी नरमी आ गई कि उन्होंने कहा कि मुझे किसी से कोई बदला नहीं लेना। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे रिलीफ मिलना शुरू हुआ, करते करते नवाज शरीफ साहब ने अपना वो वापस वही वाला बयानिया अपनाना शुरू कर दिया कि पूछा जाए। ये नहीं कहा कि उन्होंने पूछा, ये नहीं कहा गया कि उनसे बदला लिया जाए या कुछ किया जाए, ये कहा गया कि उनसे पूछा जाए कि कम से कम एक इलेक्टेड वजीर आजम को किस तरह उन्होंने निकाल के बाहर कर दिया। उसमें अब इस्टेब्लिशमेंट भी आ जाती है, उसमें अदलिया भी आ जाती है। उन तमाम लोगों को नवाज शरीफ साहब ने अब एक सवाल पूछना दोबारा से शुरू कर दिया है। तो अब एक ख्याल ये किया जा रहा है कि आने वाले टाइम में नवाज शरीफ साहब इस चीज को ज्यादा हाइप पे ना ले जाए, ज्यादा ऊपर ना ले जाए। इसके लिए पीएमएलएन ने पूरी में एक तशवीश की लहर पाई जाती है, क्योंकि बहुत मुश्किल से मामला सेट हुए हैं, बहुत मुश्किल से नवाज शरीफ साहब की वापसी हुई है। इसके बाद नून लीग किसी भी नुकसान की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। उसके अलावा इमरान खान साहब के लिए जो मुश्किलात हैं वो कम होने का नाम ही नहीं ले रही। जब से मंडे से जब से ये काम शुरू हुआ है, अदालतें खुली हैं, केसेस चले हैं, तो उससे लेके अब तक जो एक सबसे बड़ा केस, जो सबसे बड़ा फैसला आया है पीटीआई के लिए, वो है कि सिविलियंस का जो ट्रायल है वो आर्मी कोर्ट्स में होगा। फौजी अदालतें बरकरार रहेंगी और 120 जो कारकुन हैं पीटीआई के, जो वर्कर हैं, जो गिरफ्तार हैं 9 मई के वाकयात में, उनका ट्रायल आर्मी एक्ट के मुताबिक होगा। अब इस पे इमरान खान साहब ने और पीटीआई ने बड़ी कोशिश की थी, इनका वकला ने बहुत कोशिश की थी कि इससे जान छुड़वा ली जाए, लेकिन वो इसमें नाकाम हो चुके हैं। हमने आपको बताया था कि जब ये सिविल वालों का सिविलियंस का जो केस है वो फौजी अदालतों में चलाने का फैसला कलादम करार दिया था, तो हमने आपको बताया था कि जो शोहदा की फैमिलीज हैं, जो उनके वर्सा हैं, उन्होंने एक पिटीशन दायर की है। उसके बाद कुछ सियासी पार्टियां भी उसके अंदर मिल गई, तो वो जो पिटीशन थी वो जान पकड़ती गई और मजबूत हो गई। अब उसकी मजबूती के बाद क्या हुआ, एक बयानिया देखा गया कि जिस तरह हमने देखा कि पिछले दिनों डेरा गाजी खान में बलोचिस्तान में कुछ जवानों को शहीद किया गया। अब वो जो लोग थे वो सिविलियंस थे। इसका मतलब ये तो नहीं है कि अब उनको अगर पकड़ा जाएगा तो उनके खिलाफ फौजी अदालतों में फैसले नहीं होंगे। और जो हमारी अदलिया है उसका जो हशन नशर है वो हम सब जानते हैं। एक एक केस का फैसला करने के लिए जब आप 30-35 साल लेंगे, तो दहशतगर्दी का एक केस आपके पास आ गया, तो आप मुझे बताएं आप उसके ऊपर कैसे चल सकते हैं, किस तरह आप उस पर बात कर सकते हैं। और मैंने आज थोड़ा सा देखा और थोड़ा मैंने पढ़ा भी कि इन दोनों के अंदर फर्क क्या है, सिविलियंस अदालतों का और फौजी अदालतों में फर्क क्या है। 19-20 का एक फर्क है। अब वो फर्क किस चीज का है कि अब उसमें यह भी बताया गया, जैसे ये कहा जा रहा है ना कि अगर जी दहशतगर्दी के जो सिविलियंस के ट्रायल अगर अदालत में होना शुरू हो गए फौजी अदालतों में, तो आर्मी का दिल करेगा, जिसको उठाने का दिल करेगा वो उठा के उसके खिलाफ कार्रवाई शुरू कर देगी। तो ऐसा नहीं है। एक बिल्कुल प्रॉपर प्रोटोकॉल, एक प्रोसीजर बताया गया है कि अगर दहशतगर्दी की इस नौयत की दहशतगर्दी है तो उसका केस सिविलियन में आएगा, और अगर इस लेवल की दहशतगर्दी है तो उसका केस है जो फौजी अदालतों में चलेगा। यह फर्क बताया गया है।
فار ایگزامپل آپ کو ایک چھوٹی سی اگر اس کی مثال میں آپ کو دوں، جب کہیں لڑائی جھگڑے میں پاکستان میں تو ہوتا رہا ہے، آئے دن وہ دو آپسی گروپوں میں اپوزٹ گروپس میں فائرنگ کا تبادلہ ہوتا ہے، اور ان میں سے کچھ لوگ مرتے ہیں اس گروپ میں، تو ان کا جو قتل کا کیس ہے وہ سویلینز عدالتوں میں چلے گا۔ لیکن وہیں جیسے اب ثانیہ اے پی ایس تھا، وہاں پہ بھی وہ لوگ آئے تھے دہشت گرد، بچوں پہ جو گولی چلائی گئی تھی، تو وہ واقعہ تو ایک ہی ہے کہ گولیاں ہی چلی ہیں، لیکن وہ دہشت گردی تھی، یہ تو ایک آپسی لڑائی تھی، قتل بھی دونوں جگہ ہوئے، ظلم بھی دونوں جگہ ہوئے، لیکن یہ تھا کہ ایک آپسی لڑائی تھی اور یہ والی ایک دہشت گردی تھی، تو اس کا کیس آرمی عدالتوں میں چلے گا۔ اب آرمی عدالتوں میں چلنے کا جو ایک انہیں کھٹک رہا ہے، وہ وجہ یہ نہیں ہے کہ آرمی ان کے خلاف فیصلہ دے گی، کیونکہ وہاں پہ بھی جج ہوں گے۔ انفیکٹ جو آرمی ہے ہماری، وہ اپنے لاز کو، اپنے قانون کو بہت زیادہ سختی سے اس پہ عمل کرتی ہے، اور مسئلہ بھی اسی چیز کا ہے، کیونکہ آرمی اس کو اتنا لمبا نہیں لٹکائے گی کہ آج میرا وکیل نہیں آیا تو آج ہمیں استثنا چاہیے، آج میں نہیں آ رہا تو مجھے استثنا چاہیے، آج میرے اس وکیل کے سر میں درد ہے تو استثنا چاہیے۔ وہاں پہ آپ کو جانا ہے اور کیس جلدی نپٹ جائے گا۔ اور میرے خیال سے ہماری جو سویلینز عدالتیں ہیں، ان کو بھی یہ چیز کو فالو کرنا چاہیے کہ کیس کو جلدی سے جلدی ختم کر کے اپنی جان چھٹائیں، نہ کہ اسے ہم سالوں سال اس کے اوپر چلتے رہیں۔ یہ وجہ ہے کہ پی ٹی آئی اب بھاگ رہی ہے، پی ٹی آئی کا جو رونا دھونا ہے وہ شروع ہو گیا اس فیصلے کے بعد۔ اور ہم نے اپنی ایک لاسٹ ویڈیو میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جب عمران خان صاحب کا انٹریکشن ہوا تھا میڈیا کے ساتھ، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عمران خان صاحب کا یہ لاسٹ انٹریکشن ہے میڈیا کے ساتھ، اس کے بعد عمران خان صاحب کو میڈیا کے سامنے نہیں آنے دیا جائے گا، میڈیا سے بات نہیں کرنے دی جائے گی، اور وہ بات سچ ثابت ہو چکی ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس دن عمران خان صاحب کو ٹیسٹ کیا جا رہا تھا۔ وہ ہوتا ہے نا، ہم بچے کو چلنا سکھاتے ہیں اور پھر اسے بلاتے ہیں اپنی طرف، دیکھتے ہیں کہ کہیں گر نہ جائے۔ تو اس دن عمران خان صاحب کا ٹیسٹ لیا جا رہا تھا کہ اگر ہم انہیں عوام کے سامنے یا میڈیا کے سامنے نکالتے ہیں تو یہ بات کیا کرتے ہیں، کس طرح کا ان کا لہجہ ہوتا ہے، کیا بات کرتے ہیں، کہ انہوں نے کچھ عقل کے وہ ہوش کے ناخن لیے ہیں کہ نہیں۔ لیکن عمران خان صاحب نے وہ جیسے وہ کیمرہ اور وہ مائک دیکھا، اور وہ جو پرانی ان کے ہوتے تھے کہ میں اسے نہیں چھوڑوں گا، میں اسے بھی پکڑ لوں گا، میں امریکہ کو بھی پکڑ لوں گا، بعد میں جا کے ان کے ہاتھ جوڑنا، پاؤں جوڑنا شروع کر دیتے تھے، وہ ایک الگ کی بات ہے۔ لیکن جب وہ کیمرے کے سامنے یا مائک کے سامنے ہوتے تھے تو وہ یہی باتیں کرتے تھے، اور اس دن بھی عمران خان صاحب نے وہی بات کی۔ اور آج کے دن عمران خان صاحب کو کسی بھی میڈیا پرسن سے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی، آج بھی ان کا انٹریکشن نہیں کروایا گیا۔ آج جو باتیں عمران خان صاحب نے کی، آج دیکھ لیں اب میڈیا پہ نہیں چل رہی اور نہ یہ چلائی جائیں گی۔ اس دن عمران خان صاحب کا چانس تھا، وہ گولڈن چانس تھا عمران خان صاحب کا ریلیف حاصل کرنے کا اور عدالت سے یا جیل سے باہر آنے کا، کہ اگر اس دن وہ انسان کے بچے کی طرح بیٹھ کے وہاں پہ جواب دیتے، کوئی صبر و تحمل کا سامنا رکھتے، تو عمران خان صاحب شاید باہر آ پاتے۔ لیکن اب وہ جو چانسز ہیں وہ ختم ہو چکے ہیں۔ لیکن میرا ایک جو پرسنل اوپینین ہے پاکستان کی دو بڑی شخصیات کے بارے میں، ایک جسٹس قاضی فائزی صاحب اور ایک ہمارے آرمی چیف ہے جو جنرل حافظ منیر صاحب۔ ان کے بارے میں جو میرا ایک پوائنٹ آف ویو ہے نا، مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ لوگ چاہ رہے ہیں کہ پاکستان میں ایک اجتماعی حکومت بن جائے، ایک اتحادی حکومت بن جائے، جس میں نون لیگ، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی، ایم کیو ایم کے جتنی بڑی سیاسی قوتیں ہیں وہ ساری ایک جگہ اکٹھی ہوں، ایک وہ حکومت بنا لیں۔ حکومت بنانے کے بعد وہ 5 سال اتفاق کے ساتھ چلیں، 5 سال پاکستان کو سرو کریں، اور اس کے بعد الگ الگ ہو جائیں۔ مطلب کہ 2018 میں جو الیکشن ہو، 18-19 میں جو 2029 میں یا 30 میں جو الیکشنز ہوں، اس میں یہ الگ الگ لڑ لیں، لیکن ابھی یہ ایک ساتھ ہو جائیں، کیونکہ پاکستان کو اس چیز کی ضرورت بھی ہے۔ ان دونوں کی ٹرائی اس طرف ہے اور اس طرف، اسی طرح یہ دونوں کی طرف نرمی دکھا رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ نرمیاں صرف نواز شریف صاحب کے لیے ہیں، نرمیاں وہ ہر جگہ دکھانا چاہ رہے ہیں، لیکن آگے سے بھی نرمی آنی چاہیے۔ جیسے نواز شریف صاحب تھے، نواز شریف صاحب آتے اور وہی والا بیانیہ ہوتا ان کا، ووٹ کو عزت دو اور مجھے کیوں نکالا، تو نواز شریف صاحب کو اتنی جلدی ریلیف نہ ملتا، اتنی جلدی ان کے کیسز ختم نہ ہوتے۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے، اور انہیں بھی سوچنا چاہیے کہ جو ہونا تھا ہو گیا، جو گند آپ نے پھیلانا تھا آپ نے پھیلا لیا، جو آپ نے ہماری جو یوتھ ہے اس کا بیڑا گرک کرنا تھا وہ کر لیا۔ اب اگر ٹائم ملا ہے تو وہ ساری جو چودھری شجاعت حسین کی تھا کہ مٹی پاؤ، جو ہو گیا اس پہ مٹی پاؤ اور آگے بڑھیں اور پاکستان کو مل کے سرو کر لیں۔ 5 سال مل کے آپ ایک حکومت بنا کے چلا لیں، اس کے بعد آپ وہ جو رسہ کشی ہے وہ کر لیجئے گا،
تب جس نے حکومت بنانی ہو کر لیجیے گا. ابھی پاکستان کو کافی زیادہ ضرورت ہے اعتماد کی ضرورت ہے, سیاسی جماعتوں میں اعتماد کی ضرورت ہے. اگر یہ لیڈرز اکٹھے نہیں ہوں گے تو نیچے جو ان کی جڑیں ہیں, جو عوام ہیں, جو میں اور آپ ہیں, جو ان کے سپورٹر ہیں, تو وہ بھی اکٹھے نہیں ہوں گے. تو لہٰذا ان سے ریکویسٹ کی جا سکتی ہے اللہ ان کو عقل دے اور پاکستان کے مسائل حل کرنے کی توفیق عطا کرے. تو آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.